مولانا ابوالکلام آزاد ایک مشہور عالم دین اور ایک مشہور مجاہد آزادی جس نے اس ملک کو انگریزوں کی غلامی سے چھڑانے کے لیے سالوں جیل کی سلاخوں میں گزارا. میں ان کو خراج عقیدت پیش کرتا ہوں. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ و تعالی مولانا ابوالکلام آزاد کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا کرے اور اللہ سبحانہ و تعالی اس ملک میں ان کا ایک نیک نعم البدل لاکھوں کی تعداد میں اللہ پیدا کرے. آپ جانتے ہیں کہ مولانا ابوالکلام آزاد کی پیدائش مکہ میں ہوئی اور ان کے والد ایک مشہور عالم دین تھے مولانا خیر الدین صاحب. مولانا ابوالکلام آزاد نے اس وقت کے کلکتہ میں اخبارات کو نکالا الہلال البلاغ کے نام سے. مولانا ابوالکلام آزاد آل انڈیا خلافت کمیٹی کے صدر بھی منتخب ہوئے. مولانا ابوالکلام آزاد دو مرتبہ کانگریس پارٹی کے صدر بھی تھے اور کانگریس پارٹی کی طرف سے برطانیہ کی کیبینٹ مشن کے سامنے پیش بھی ہوئے. اور مولانا ابوالکلام آزاد نے اپنی زندگی میں غبار خاطر کو لکھا، ترجمہ القرآن کو لکھا اور پھر ہمارے ملک میں آزادی کے بعد اس ملک کے سب سے پہلے ایجوکیشن منسٹر بھی بنے. آج اگر اس ملک میں تعلیم کا اگر نیٹ ورک ہے تو مولانا ابوالکلام آزاد کی کاوشوں، ان کی محنت، اور آج اگر کوئی کام پورا ہو رہا ہے تو اس کا بلو پرنٹ اور اس کا خواب مولانا ابوالکلام آزاد نے دیکھا اور اس کو پیش کیا تھا.